کوئی نہیں ہے مفتی تھے اعلی حضرت مفتی ہے مفتی اعظم ہند آئیے ذرا بس اپنے دادا پیر کے ایک بات یاد آ رہی ہے پھر موضوع کے دباؤ کے دماغ کو لے چلے ہمارے کانپور میں ایک مولانا تھے مولانا ظفر الدین بہاری بہت قابل 35 سال پہلے گھڑی والی مسجد میں رہتے تھے گمنام زندگی گزاری بہت متقی پرہیزگار تھے مولانا ظفر الدین بہاری کے پاس میں جایا کرتا تھا میری جوانی تھی ان سے کچھ سیکھنے تو جب بھی میں جاتا تھا تو حضرت ایسی کی کتابوں کا نام لیتے تھے کہ جو کتابیں میں نے سنی بھی نہیں تھی ایک دن حضرت فرمانے لگے کہ جب تم حج کرنے جانا تو مینا میں ایک جگہ ہے وہاں جب پہنچنا بیوی ساتھ میں ہو تو اپنے آپ پر کنٹرول رکھنا میں کہا کیوں کہنے کہ وہاں جب میاں بیوی پہنچتے ہیں تو دونوں لڑ جاتے ہیں بیوی ساتھ ہو تو لڑنا مت مینا کے میدان تو ہم نے کہا تو وہ کون سی جگہ ہے تو مینا کا میدان ان کو پہچان بتائی 2006 میں میں حج کرنے گیا اپنی بیوی کے ساتھ جب میں وہاں پہنچا تو میں نے اپنی بیوی سے کہا دیکھو یہی جگہ ہے جہاں لڑائی ہوتی ہے تو بیوی نے منہ بنا کر کہا کہ تم کو حج کا لڑنے ہی کو سوجی دیتی ہم نے کہا ہوتی ہوگی یہاں تو شروع ہو گئی اور پھر اس کے بعد جو دوسری دن تک مسئلہ رہا ہے کہ ٹھیک توجہ چاہوں گا اسی جگہ پر چونکہ عراق درست نہیں ہے
جب تک درست نہ ہوئی تو نماز بھی نہیں ہوئی، جب نماز نہیں ہوئی تو طلاق بھی نہیں ہوئی، طلاق بھی نہیں ہوئی۔ اعلی حضرت نے فتویٰ دیا کہ طلاق کے نہ ہونے پر نماز کا نہ ہونا پایا گیا، نماز کے نہ ہونے پر طلاق کا نہ ہونا پایا گیا۔ وہی بے امام عمر کے ماننے والے ایک محدث کھڑے تھے، آگے بڑھ کر اعلی حضرت کے قدم کو چوم کر فرماتے ہیں